سردی نے رنگ دکھا دیا۔ شہر میں ٹھنڈی ہواؤں کا راج، دن میں سورج مہربان، راتیں کپکپانے والی۔ کم سے کم درجہ حرارت 9 سے 11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ سردی کی لہر مزید چند روز برقرار رہے گی، محکمہ موسمیات نے نوید سنا دی۔ فضا تسلی بخش، احتیاط پھر بھی ضروری۔ ماہرین صحت نے بچوں اور بزرگوں کا خاص خیال رکھنے پر زور دیا۔ مزید جانتے ہیں اقصیٰ شیخ سے۔ اقصیٰ بتائیے گا موسم کی صورتحال سے متعلق۔ بالکل، شہر قائد کے موسم کی اگر بات کریں تو کراچی میں اس وقت موسم سرد اور خشک ہے، جبکہ مطلع جو ہے وہ جزوی ابر آلود محسوس کیا جا رہا ہے، اور محکمہ موسمیات کے مطابق بتایا گیا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران دن بھر موسم خشک رہنے کے ساتھ دن کے اوقات میں وقفے کے ساتھ تیز ہوائیں چلیں گی، جبکہ رات میں سردی کی شدت زیادہ محسوس کی جائے گی، اور کم سے کم درجہ حرارت جو محسوس کیا گیا ہے وہ 9 سے 11 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا، جبکہ شہر کا اس وقت کا موجودہ درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور شمال مشرقی سمت سے 8 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں، اور ہوا میں نمی کا تناسب 45% ہے، جبکہ آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 21 سے 23 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ رواں ماہ جو ہے وہ بارش کا تو کوئی امکان نہیں ہے، لیکن آئندہ آنے والے چند روز تک سردی کی جو حالیہ لہر ہے وہ اسی طریقے سے برقرار رہے گی۔ دوسری جانب اگر ہم بات کریں شہر کے فضائے معیار کی، تو ایئر کوالٹی انڈیکس کے مطابق شہر کا فضائے معیار تسلی بخش قرار دیا گیا ہے۔ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں کراچی جو ہے اس وقت 45ویں نمبر پر موجود ہے، جبکہ ہوا میں آلودہ ذرات کی مقدار 81 پارٹیکولر میٹر ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے، اقصیٰ شیخ موسم کی صورتحال سے متعلق براہ راست اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ۔